बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दीनी इस्लामी बहन भाइयों, माँओं, बेटियों। मेरे चैनल उम्मे अस्तुल्लाह में खुश आमदीद। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको इस दुनिया की तमाम खुशियाँ और नेमतों से नवाजे और अल्लाह तबारक व तआला आपको इस दुनिया के तमाम तकलीफ़ और परेशानियों से अपनी हिफाजत में रखे। और मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीईन सामियात, मेरे चैनल उम्मे अस्तुल्लाह को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं। इन्नमल आमालु बिन्नियात, प्यारे आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से पाक है कि अमलों का दारुल मदार नीतों पर होता है। और एक हदीस में आता है कि जो मेरी हदीस को और नेक बात को और मेरी हदीस को और मेरी ही इस्लाम को जो शख्स आगे फैलाएगा वो अल्लाह तबारक व तआला उसको क़यामत तक शादो आबाद रखे और हरा भरा रखे। तो आप जो भी मुसलमान हैं, मोमिनीन हैं, तो इस हदीस में शामिल होने के लिए ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और बेल आइकन के बटन को दबाना ज़रूर भूलिए नागा। इंशाअल्लाह अज़ीम अल्लाह तबारक व तआला आपको भी इसका अजर अज़ीम अता फरमाएंगे। और अब मैं बयान कर रही हूँ हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, इमाम हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का बयान। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के प्यारे, ये इमाम अली मकाम करबला के मैदान जंग में हाशमी खून के जौहर दिखाते हुए फिर इस अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत कासिम की ये दुआ इल्तिजा शहज़ादा कासिम की कबूल ना हो सकी और पर्दा गैब से आवाज़ आई कि ऐ हसन के लाल, मैं अभी अगर चाहूँ तो खाक करबला से ही पानी के चश्मे उबाल सकता हूँ और कूफा के इसी रेगिस्तान से ही आब हयात पैदा कर सकता हूँ, मगर ये नोश्ताए तकदीर है जिसे आज तुम अदा कर रहे हो और ये तो मंशाए इलाही है जिसे तुम पूरा करके बातिल परस्ती की दीवारें हिला रहे हो। और अगर प्यास बुझाने की तमन्ना है तो हौज़े कौसर पर आ जाओ, जिसका हसन का लाल ताज़ा दम होने के लिए मैदान से निकले। आकाए हुसैन के पाँव चूमे। इमाम ने पूछा, कासिम क्यों आए हो? अर्ज़ की, या इमाम, ये पूछने के लिए आया हूँ कि मैदान जंग में कोई गलती तो नहीं हो गई। फरमाया, कासिम नहीं, तुम्हारे अंदाज जंग पर तो अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी हैरान हैं। कासिम फिर पानी की तमन्ना की। इमाम अली मकाम ने फरमाया, हमें मालूम है बेटा बलाए तशनगी क्या है, मगर देख इधर कासिम, अदाए दिलबरी क्या है। बहुत बेताब हो तो चूस लो प्यासी ज़बां मेरी, नबी से जाके कह देना ये गम की दास्तां मेरी। जान इश्क में सिद्को सफ़ा का बोल बाला कर, तुम अपनी जान देकर दीन खुदा का बोल बाला कर। शहज़ादा कासिम ने नवासा रसूल की ज़बान चूसी तो आब कौसर की लज़्ज़त पाई और फिर मैदान में जंग में आ गया। उमर बिन साद ने इमाम हसन के लाल का ये अंदाज़ जंग देखा तो घबरा कर चिल्लाया कि आए शाम और इराक़ के बहादुरों, आज तुम्हारे जुर्रत कहाँ गारत हो गई। तुम में से कोई है जो उठे और कासिम को कत्ल कर दे। इनके अंदाज़े जंग और इसकी जुर्रत और शहसवारी से पता चलता है कि अगर ये 3 दिन का भूखा और प्यासा ना होता तो इसकी तलवार हम सबका खात्मा कर देती। और फिर अर्ज़ौक से कहा कि तुम लश्कर यजीद के
میں بہت سے زیادہ بہادر اور تجربہ کار ہو، اس لیے قاسم کے مقابلے میں تم جاؤ۔ ارزوق نے جواب دیا کہ اس چھوٹے سے لڑکے کے مقابلے میں جانا میری توہین ہے۔ عمر بن سعد نے کہا کہ اس کے لڑکپن کو نہ دیکھو، یہ دیکھو کہ یہ حسن مجتبیٰ کا بیٹا ہے، شیر خدا کا پوتا، اور اس کے ہاتھ میں شمشیر حیدری ہے اور اس کی رگوں میں بھی خون علی کا ہے۔ دیکھو، یہ دیکھتے ہوئے کمینے کتے لعین پھر بھی آپ کے خون کے پیاسے ہو گئے ہیں۔ ارزوق نے جواب دیا کہ اچھا، اگر اس کا قتل میرے ہی ذمہ ہے تو پہلے میں اس لڑکے کے مقابلے میں اپنے لڑکے کو بھیجتا ہوں، وہ بڑا ہوشیار ہے۔ اور ارزوق کا لڑکا بڑے ہی تکبر اور غرور سے نیزہ ہوا میں لہراتا ہوا میدان میں آیا اور حضرت قاسم کو آواز دی کہ ہمت ہے تو میرے سامنے آ۔ اور پھر یکا یک حق و باطل کی تلواروں کی چھنکار سے فضائے کربلا گونج اٹھی۔ حضرت قاسم نے نیزہ مارا، جو اس کی ٹانگ پر لگا وہ لڑکھڑاتا ہوا گھوڑے سے گرا۔ جناب قاسم، امام قاسم فوراً گھوڑے سے اترے اور اس کے لمبے لمبے بال تھے، اس کے بالوں کو اپنے ہاتھوں میں لپیٹ کر اور گھما کر اس زور سے زمین پر پٹخا کر مارا کہ اس کی ہڈیاں اور پسلیاں ٹوٹ گئیں اور اس کی قیمتی تلوار کو پکڑ لیا۔ پھر ارزوق کا دوسرا لڑکا مقابلے میں آ گیا اور وہ بھی جناب قاسم کے ہاتھوں واصل جہنم ہو گیا۔ پھر تیسرا آیا اور ہاشمی خون کا نیزہ اس کے سینے سے بھی پار ہو گیا۔ پھر چوتھا آیا، حضرت قاسم کی تلوار نے اس کی بھی 2 ٹکڑے کر دیے۔ اور پھر ارزوق کی آتش غضب بھڑک اٹھی اور ایک برق رفتار گھوڑے پر سوار ہو کر فولادی تلوار ہوا میں لہراتا ہوا مقابلے میں آیا۔ ادھر ارزوق شہزادہ قاسم کے مقابلے میں آ رہا ہے، ادھر امام پاک نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے دیکھ کر ہاتھ اٹھاتے ہیں اور بارگاہ عزت میں التجا کی کہ یا رب عطا کر بازوئے بے جان میں ایمان کی قوت اور اس کے مقابل چھین لے شیطان کی قوت۔ میرے مولا تو اب اپنے نبی کی آبرو رکھ لے، پھر میدان میں تیغ علی کی آبرو رکھ لے۔ اور آتے ہی ہاشمی شہزادے کو نیزہ مارا۔ علی کے بہادر پوتے نے وار بچا لیا۔ ہاشمی جوان نے تلوار ماری، ارزوق نے روک لی۔ ارزوق نے پٹا گھمایا حضرت قاسم نے داؤ بچایا۔ حضرت قاسم نے بانک ماری، ارزوق نے ڈھال پر اتاری۔ ارزوق نے زنجیر سے گرہ دی، حضرت قاسم نے کھول دی۔ حضرت قاسم نے بند باندھا، ارزوق نے توڑ دیا۔ اور پھر ایک دوسرے پر تلواروں کے وار ہونے لگے۔ ہاشمی جوان نے تلوار اٹھائی تو ارزوق دیکھ کر کہنے لگا کہ قاسم، یہ تلوار تو میری ہے، تمہارے ہاتھ کہاں سے آئی؟ حضرت قاسم نے فرمایا، تمہارا پہلا بہادر بیٹا دے گیا ہے۔ پھر حضرت قاسم نے ارزوق سے فرمایا کہ تم تو بڑے بہادر اور شاہ سوار ہو، اور تمہاری بہادری اور شاہ سواری کی دھوم تو شام و عراق میں ہے، مگر اتنے بے وقوف ہو کہ گھوڑے کا ٹانگ کسنے کا بھی ہوش نہیں ہے تم کو نہیں رہا۔ ارزوق دھوکا کھا کر اور شرمندہ ہو کر گھوڑے کے ٹانگ کو دیکھنے کے لیے نیچے کو جھکا تو حسن کے لال نے فوراً تلوار اٹھائی اور ارزوق کی گردن پر ماری اور تن سے جدا ہو کر زمین پر گر پڑی۔ اے قاسم، تیری شجاعت پر قربان جاؤں، تیری ہمت پر فدا، تیرے حوصلے پر نثار، تجھے ہزاروں لاکھوں سلام۔ اللہ اکبر۔ تیری بہادری پر نثار، تیرے انداز جنگ کے صدقے، کاش کہ تمہیں کہیں سے پانی کے 2 قطرے مل جاتے اور تیری شمشیر حیدری سے شکست خوردہ باطل
پھر قیامت تک نہ اٹھ سکتا۔ ہاشمی شہزادہ لشکر یزید کے میسرہ پر بھی عقاب کی طرح جھپٹا، میمنہ پر بھی بجلی کی مانند چمکا، قلب لشکر میں بھی شیر کی طرح پنجہ زن ہوا، ارزوق کے 4 بہادر لڑکوں کو بھی قتل کیا اور پھر ارزوق کو بھی واصل جہنم کیا، مگر ابھی تک حضرت قاسم کے جسم پر خراش تک بھی نہ آئی تھی۔ اور پھر لشکر یزید کی طرف دیکھا تو سامنے عمر بن سعد بیٹھا ہوا نظر آیا، تو اس کو قتل کرنے کے ارادے سے پھر لشکر میں گھس گئے، لیکن چاروں طرف سے دشمنوں میں گھر گئے اور تلواروں اور برچھوں کی بوچھاڑ سے 27 زخم آپ کے جسم پر آئے، اور پھر حشیش بن سعد نے آپ کے سینے پاک پر نیزہ مارا جو پار ہو گیا، اور اسپِ تازی سے فرش زمین پر گر پڑے اور پکارا، یا امام مجھے سنبھال لینا۔ امام عالی مقام نے قاسم کی آواز سنی تو بے تابانہ دوڑ کر پہنچے، دیکھا تو شہزادہ خون میں تڑپ رہا ہے، لاش کو کندھوں پر اٹھایا، خیموں میں لے آئے اور اپنی جھولی میں رکھ کر رونے لگے اور پاک بیویاں بھی دھڑے مار مار کر رو رہی ہیں، خدا رحمت گدائیں عاشقان پاک تعینت را۔